معاملہ ہے. اللہ کے فضل و کرم سے اس وقت بہت اجاگر ہو رہا ہے بین الاقوامی طور پہ. ہمارے وزیراعظم پرسوں ہی واپس آئے ہیں, انہوں نے مذہب دنیا کے سامنے اپنا کیس رکھا اور مذہب دنیا کے سامنے یہ واقعہ بھی بتایا کہ اس طرح سے وادی جہلم کے اندر جو ہے ہندوستان نے اس طرح سے بربریت کی ہے اور ہندوستان کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ ہمارا ریاست کے اندر مداخلت کرے یا ریاست کے اندر جو ہے لوگوں کی آزادی جو ہے اس کو سلب کرے. اس لیے اس وقت موجودہ دور میں معاملات کا حل جو ہے ہمارا وہی جس طرح سے اقوام متحدہ نے ہمیں یہ حق دیا ہے ہمیں